परवरदिगार मैं अपनी बाज़े ज़ुर्रियत को एक ऐसे मकाम पर आबाद करना चाहता हूँ जो वादी तेरे बैत के मुहतरम से करीब हो। ربنا وليقيموا الصلاة فذكر مقصد ان کو آباد کرنے کا یہ ہوگا کہ وہ نماز کو قائم کرے اور تجھ سے دعا یہ ہے کہ وجعل افئدة من الناس تهوي اليه فذكر انسانوں کے قلوب کو ان کی طرف مائل کر دے، میری ذریت کے بعض حصے کو میں خانہ کعبہ کے قریب آباد کرنا چاہتا ہوں، وہ نماز کو قائم کریں گے اور پروردگار ان کو صلہ یہ عطا کر کہ انسانوں کے قلوب کو ان کی طرف مائل کر دے۔ وَجْعَلْ أَفْئِدَةً مِّنَ النَّاسِ تَهْوِي إِلَيْهِمْ انسانوں کے قلوب کو ان کی طرف مائل کر دینا، خود اس گھرانے کے لیے کوئی باعث استخار نہیں ہے بلکہ خود انسانوں کی انسانیت کی تکمیل ہے، ان کے ایمان کی تکمیل ہے، ان کے
مدارج خلقی کی تکمیل ہے اگر وہ متوجہ رہیں اس گھرانے کی طرف. یہ دعا ہے حضرت ابراہیم کی. کلام مجید کا 14 سورہ ہے سورہ ابراہیم جو الف لام را کے گروپ سے ہے. اس سورے میں یہ آیت ہے, یہ تمہید ہے, اس کو یاد رکھیے. ابراہیم نے اپنی ذریت کے لیے دعا کی تھی کہ میں اس ذریت کو آباد کرنا چاہتا ہوں, لوگوں کے دلوں کو ان کی طرف راغب کر دے. امام جعفر صادق صلوات اللہ علیہ وسلم سے کسی نے امیر المومنین کی زیارت کے آداب کو معلوم کیا کہ کس طرح سے علی کی زیارت کی جائے. آپ نے تمام تفصیل سے اس کو آداب زیارت بتلائے اور تمام فقرا کے زیارت کی تعلیم دی, اور اس کے بعد کہا جب زیارت سے فارغ ہو جاؤ تو امیر المومنین کے سرحانے آ کر کربلا کی طرف رخ کرو اور وہاں سے آواز دو کہ اشہد لقد طیب اللہ بک التراب. اے حسین, میں گواہی دیتا ہوں کہ خدا نے تیری وجہ سے مٹی کو پاک کیا, واوزہا بک الکتاب, اور تیری وجہ سے کتاب میں وضاحت پائی. اشہد لقد طیب اللہ بک التراب واوزہا بک الکتاب, اور کتاب نے تیری وجہ سے وضاحت پائی. وجعلک واباک وجدک واخاک وبنی عبرۃ لاولی الالباب. اور اے حسین, اللہ نے آپ کو, آپ کے جد کو, آپ کے بھائی کو, آپ کی والدہ گرامی کو, آپ کی اولاد کو صاحبان عقل کے لیے ایک آئینہ عبرت بنا دیا تاکہ اس سے وہ درس لے, تاکہ اس سے وہ آگاہ ہو جائے اور اپنی حقیقت کو پہچانے. وہ جعلک و اباک و جدک و اخاک و بنی عبرتا لاولی الالباب یبنا المیامین الاتیا التعلمین الکتاب. اے نیک بندوں کے فرزند, اے طیب و طاہر گھرانے کے فرزند, یبن المیامین الاتیا, اے مبارک اور طاہر بندوں کے فرزند, التعلمین الکتاب, اے وہ جو قرآن کے ساتھ ساتھ چلنے والے ہیں, قرآن کے ہمراہ آگے بڑھنے والے ہیں, اے ان کے نور نظر. وجعلک جعل افئدۃ الناس تهوی الیک, اور اللہ نے انسانوں کے قلوب کو تیری طرف راغب کر دیا. وہ قرآن کی آیت یہ معصوم کے لیے نص کہ انسانوں کے قلوب کو اللہ نے تیری طرف متوجہ کر دیا. وہ جعل افئدۃ الناس تهوی الیک, اور زیارت کا آخری جملہ یہ ہے, ما خاب من تمسک الیک, خدا کی قسم وہ نا امید نہیں ہوا جس نے تجھ سے تمسک اختیار کیا, وہ نا امید نہیں ہوا جس نے تیرے دامن کو تھام لیا, وہ نا امید نہیں ہوا جس نے اپنے آپ کو خود سے وابستہ کر دیا, خود سے وابستہ کر دیا. ما خاب من تمسک بکا وہ لجا الی, اور جس نے تیری بارگاہ کو اپنی التجا کا مرکز بنا لیا وہ کبھی نا امید نہیں ہوا. میں نے تمہید ختم کی. قرآن مجید کی اس آیت کی تفسیر
کہ انسانوں کے قلوب کو پھیر دیا گیا حسین ابن علی کی طرف. اس کی زیادہ تشریح اس لیے ضرورت نہیں ہے کہ آج جبکہ پہلی تاریخ محرم تھی اور جبکہ کبھی آپ حضرات اس بات کا اندازہ نہیں کر سکتے تھے کہ ہم اتنے منظم پیرائے میں اپنی مجلسوں کو شروع کرتے ہیں, تو میں نے دیکھا, آپ نے بھی دیکھا کہ اس وقت جبکہ اتنا کافی عرصہ سب گزر چکا ہے, بڑا مجمع یہاں کھارا در کی گلیوں میں دور دور سے آنے والے افراد پر مشتمل یہاں موجود ہے, اور پھر ریلے کے ذریعے معلوم نہیں کہاں کہاں میری آواز جا رہی ہے. یعنی اس جاذبیت کو دیکھو, حسین کو پہچانو, اس جاذبیت کو دیکھو, حسین کو پہچانو, اس مرکزیت کو دیکھو کہ کس طرح سے دل کھٹ رہے ہیں اور کس طرح سے پروانوار لوگ کہاں کہاں سے اس شمع حسینی کے گرد جمع ہو رہے ہیں, یہ جانتے ہوئے کہ بولنے والا یقیناً قابل نہیں ہے کہ وہ دیر تک خطاب کر سکے گا, پھر بھی آپ حضرات کی یہ زحمت اور یہ تکلیف یقیناً قابل ہے کہ ہم آپ کے شکر گزار رہیں. یہ ہے جذب ہو جانا قوم کا ذات حسینی میں. آج جبکہ ہم آغاز کر رہے ہیں درسگاہ حسینی کا اور اس پہلی مجلس کو خاتمے پر پہنچا رہے ہیں, یہ بہت ہی عجیب معلوم ہوتا ہے میرا یہ سوچنا بھی کہ کس طرح سے زحمتیں اٹھا اٹھا کر بچے جوان بوڑھے ساری خواتین یہاں جمع ہیں صرف یہ سننے کے لیے کہ کاروان حسینی چلا, صرف یہ سننے کے لیے کہ کاروان حسینی مدینے سے چلا. اور میرا دل بھی یہی چاہتا ہے کہ اسی سلسلے میں ایک مختصر سی گفتگو کروں, جیسا کہ میری عادت ہے آج کی حد تک. تاریخ بتلاتی ہے کہ فرزند رسول نے اپنی سفر کی رات روضہ رسول میں گزار دی اور نانا کی ذریف میں انگلیاں گاڑ کر آسمان کی طرف سر کو بلند کر کے یہ کہا, الہی ھذا قبر نبیک محمد وانا ابن بنت نبیک, پروردگار یہ تیرے نبی محمد کی قبر ہے, میں تیرے نبی کی بیٹی کا بیٹا ہوں. الہی قد حضر من الامر ما قد علمتا, میرے پروردگار وہ وقت آ گیا جس کا تجھے علم ہے, فاغفر لی ما هو لک رضا ولرسولک رضا, اے مالک میرے مجھے اس کام کے لیے چن لے جس میں تیری اور تیرے رسول کی خوشی ہو. یہ کہہ کے ذریعے رسالت پناہ پر سر رکھ دیا اور آہستہ آہستہ کہنے لگے, نانا آپ مجھے بہت چاہتے تھے, نانا آپ کی محبت بے پایا تھی, مگر نانا میں وطن چھوڑنے پر مجبور ہوں, بچوں کا ساتھ ہے. نانا میں یہ تو نہیں کہتا کہ میں نہیں جاؤں گا, مگر کیا یہ اچھا نہیں ہوتا نانا کہ آپ مجھے اپنی قبر میں تھوڑی سی جگہ دے دیتے اور میں آپ کے پہلو میں سو جاتا. آواز آئی, حسین جلدی کرو, کربلا بلا رہی ہے. حسین وعدہ گاہ قریب ہے, چلو وقت بھی قریب آ چکا ہے. حسین ابن علی سلام کر کے رخصت ہوئے, گھر پہنچے, دیکھا بہنیں انتظار کر رہی ہیں, رات بھر بہنیں بھی جاگتی رہی ہیں, سبوں کی آنکھیں روتے روتے سرخ ہو گئی ہیں. بے اختیار کہا, زینب
کہ تم نے اپنا کیا حال بنا رکھا ہے. عرض کیا آقا ہم سن رہے تھے کہ آپ بھی رات بھر نانا کے روزے پر مشغول دریازاری تھے, ہم کو کیسے کہنا سکتا تھا. ارشاد فرمایا زینب میں نے طے کر لیا ہے کہ کل ہم یہاں سے پیس کریں, کل ہم یہاں سے سفر کریں. اب تم جس کو مناسب جانو اپنے ساتھ لے لو. سامان سفر تیار ہوا, بیویوں کا انتخاب کیا گیا کون ساتھ جائے گا کون ساتھ نہیں جائے گا. بہرحال علماء مقاتل یہ لکھتے ہیں کہ اس جان سے یہ قافلہ آمادہ سفر ہوا کہ صبح کو جب مدینے والوں کو علم ہوا کہ فرزند رسول نے عزم مصمم کر لیا ہے جانے کا, تو ایک طرف یتیم بچے آ کے کھڑے ہو گئے, ایک طرف بیوہ عورتیں آ کے کھڑی ہو گئی, ایک طرف شہر کے غربا کھڑے ہو گئے, اور ہر طرف سے ایک آواز بلند تھی فرزند رسول ہم کو کس پر چھوڑے جا رہے ہو, فرزند رسول ہم کو کس کے حوالے کیے جا رہے ہو. آپ سب کو امر بصبر فرما رہے تھے, سب کو ہدایات دے رہے تھے. باہر کرسی پر تشریف فرما تھے اور سواریاں نزدیک ہو رہی تھیں در دولت سے کہ ایک مرتبہ اعلان کیا گیا کہ اہل مدینہ دور ہو جاؤ دور ہو جاؤ, شہزادیوں کی سواری کا وقت آیا ہے. شہزادیاں سوار ہو رہی ہیں, راوی بیان کرتا ہے کہ ایسے میں ہم نے دیکھا بعض سواریاں اس جان سے سوار ہوئی کہ سب سے پہلے ایک ناقہ آیا کہ جس ناقے پر محمل تھی, محمل پر سیاہ پردے پڑے ہوئے تھے. جب ناقہ بٹھایا گیا ایک نوجوان آگے بڑھ گیا, اس نے محمل کے پردے کو اٹھایا, ایک بیوی سوار ہوئی. لوگوں نے پوچھا اس سبق و احتشام سے یہ کون بیوی سوار ہوئی, لوگوں نے کہا کہ یہ مادر جناب قاسم ہے, یہ جناب قاسم نے اپنی والدہ گرامی ام فروہ کو سوار کیا ہے. وہ ناقہ آگے بڑھ گیا اور اس کے بعد لوگوں نے دیکھا کہ ایک نوجوان آیا اور اس نوجوان نے پھر ایک ناقے کو بٹھایا, پردے کو اٹھایا, ایک بیوی تزق و احتشام سے سوار ہوئی. لوگوں نے پوچھا یہ کون ہے, کہا یہ ام لیلہ ہے, یعنی یہ پہلی ماں ہے, یہ 18 برس کے لال نے اپنے والدہ گرامی کو سوار کیا ہے. تھوڑی دیر بعد ایک اور ناقہ آیا اور دیکھا لوگوں نے کہ اب ایک مرتبہ بہت زیادہ تیاری ہوئی اور بار بار بنی ہاشم باہر آئے اور گئے, ایک بیوی سوار ہوئی. لوگوں نے کہا کون ہے, کہا یہ ام کلثوم ہے, یہ فاطمہ زہرا کی چھوٹی بیٹی ہے, یہ سوار ہو گئی. اور اس کے بعد راوی کہتا ہے کہ بے اختیار ابو الفضل العباس آئے اور گوش اقدس حسین ابن علی نے کچھ کہا, حسین ابن علی خود کھڑے ہو گئے, آگے بڑھ گئے, ایک ناقہ آیا, ناقے کو بٹھایا گیا, حسین ابن علی نے پردہ محمل کو تھاما, علی اکبر نے زانو کو خم کیا, عباس نے بازو کو تھاما, اور اس طرح سے بیوی سوار ہوئی. لوگوں نے پوچھا کون ہے, کہا محمد کی بڑی نوازی سوار ہو رہی ہے, فاطمہ کی بڑی بیٹی سوار ہو رہی ہے, یہ زینب کی سواری کی شان تھی, یہ مدینہ تھا, یہ محرم کا مہینہ گواہ ہے کہ جب اس کے پورے 10 دن گزر گئے تو ایک وقت وہ بھی آیا کہ کربلا کے میدان میں یہی زینب اکیلی پکار رہی تھی, آؤ عباس زینب سوار ہو رہی ہے, آؤ علی اکبر